صاحبان حاضری دی مولا اس حاضری کو قبول فرما یا اللہ انہوں نے چادر شریف پیش کی نیازیں پیش کی مولا سب کو قبول فرما اللہ تمام رفقا حاضرین مجلس کی حاضری کو قبول فرما صاحب کے عملے کی حاضری کو قبول فرما تمام حاضرین مجلس کی عرضیوں کو قبول فرما یا اللہ جو بہن جی نے حاضری دی ہے مولا اس نیاز کے پیش کرنے میں ہم سبوں کے پڑھنے میں حاضری دینے میں ختمات معظمات کے پڑھنے میں تحلیلات کے ادا کرنے میں زبر زیر شد مد میں کوئی خامیاں غلطیاں ہم کو معاف فرما میرے مولا صحیح کو اپنی بارگاہ اعلیٰ میں شرف القبولیت عطا فرما الہی اس کا ثواب جو تیری بارگاہ سے عطا ہوا سب سے پہلے آقا انعامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے غالب و مختار حضور احمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ مطہرہ منورہ میں نظر ہے قبول فرما آقا کے صدقے میں جملہ تمام انبیاء مرسلین امہات المومنین اہل بیت اطہار تبع تابعین کی بارگاہ میں رہے قبول فرما بعد اس کا ثواب بڑے پیر دستگیر سرکار بغداد رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں رہے قبول فرما عطائے رسول خواجہ غریب نواز